بس ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ اللہ کے رسول کے اوپر کسی کو مقدم نہ کیا جائے، نہ کسی کے حکم کو حکم اللہ رسول پر مقدم کیا جائے، نہ ان کی تعلیم پر کسی کی تعلیم کو اچھا سمجھا جائے، نہ ان کے نظریے پر کسی کے نظریے کو ترجیح دی جائے، نہ ان کے فیصلے پر کسی کے فیصلے کو مقدم رکھا جائے، کہ اللہ رسول مسلمان کی نظروں میں ایسا بس جائے کہ فیصلہ ہے تو ان کا، حکم ہے تو ان کا، تعلیم ہے تو ان کی، اور نظریات ہیں تو ان کے. اگر تم کو تمہارے آبا اجداد میں سے کوئی، یا تمہاری اولاد میں سے کوئی، یا تمہارے بھائی بندوں میں سے کوئی، یا تمہاری برادری میں سے کوئی، یا تمہاری تجارت میں سے جس کے گھاٹے اور نقصان کو تم پسند نہیں کرتے، یا تمہارے دل پسند محلوں اور کوٹھیوں میں سے کوئی چیز تم کو زیادہ پیاری ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ سے اور اللہ کے رسول سے، یا جہاد فی سبیل اللہ سے، یاد رکھو کہ تم مومن نہیں ہو اور تم خدا کے حکم کے اور عذاب کے منتظر ہو. بہرحال یہاں سے اس آیت میں حکم دیا گیا کہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی رشتہ ہو، کوئی بھی محبوب سے محبوب چیز ہو، بے شک تمہیں اپنی تجارت محبوب ہے، تمہیں اپنی کوٹھیاں محبوب ہیں، تمہیں اپنے دوست احباب محبوب ہیں، لیکن مومن میں ہوتا ہے کہ مومن کو حضور سے زیادہ کوئی محبوب ہوتا ہے. طلع البدر علينا من ثنيات